نواز شریف اور احسن اقبال میں ٹیلیفونک رابطہ، نواز شریف نے ضمانت ملنے پر احسن اقبال کو مبارکباد پیش کی۔ ذرائع کے مطابق نواز شریف کا کہنا تھا کہ آپ سچ کے ساتھ ڈٹے رہیں۔ نواز شریف نے احسن اقبال کو اپنے بیانیے سے بھی آگاہ کیا۔ نواز شریف نے احسن اقبال کو اپنے بیانیے سے بھی آگاہ کیا۔ اس پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ فیاض محمود سے۔ فیاض محمود، اور کیا گفتگو ہوئی ملک کی سیاست کو لے کر؟ جی دیکھیں، سابق وزیر اعظم نواز شریف اور احسن اقبال کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے، اور نواز شریف نے ہائی کورٹ سے ضمانت ملنے پر احسن اقبال کو مبارکباد دی ہے، اور انہوں نے اپنا جو بیانیہ ہے مسلم لیگ نون کا آنے والے دنوں میں جو سامنے آئے گا اس حوالے سے بھی احسن اقبال کو آگاہ کر دیا ہے، کیونکہ احسن اقبال مسلم لیگ نون کے جنرل سیکرٹری ہیں اور نواز شریف نے احسن اقبال نے ان کی صحت سے متعلق بھی جانا، اور اس کے بعد نواز شریف نے اپنے بیانیے سے احسن اقبال کو آگاہ کیا۔ جبکہ جو ذرائع بتاتے ہیں مسلم لیگ نون کے مطابق، ان کے مطابق نواز شریف نے احسن اقبال کو جو ہدایت کی ہے کہ آپ کسی دباؤ میں نہ آئیں بلکہ جو اپنے حکومت کے مخالف جو بیانیاں ہیں اس پہ کام رکھیں، جبکہ ہمارے یہ ذرائع بھی بتاتے ہیں کہ جو مارچ کے مہینے میں مسلم لیگ نون کے جو ضلعی تنظیمیں ہیں اس کو بھی ایکٹیو کیا جائے گا، اور اس حوالے سے جو عہدے داران جن کے عہدے نہیں ہیں ان کو بھی ایکٹیو کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، اور ان جو ویکنسیاں موجود ہیں، جو عہدے جس پر کوئی بھی ارکان موجود نہیں ہیں ان کو تعینات کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے، اور یہ تمام تر جو ایکٹیویٹی ہے مارچ کے مہینے کے حوالے سے سامنے آ رہی ہے، اور مسلم لیگ نون اس حوالے سے تمام تر اپنی جو تنظیمی ڈھانچہ ہے اس کو بھی بہتر کرنا چاہتی ہے تاکہ اگر مسلم حکومت کے خلاف کوئی احتجاجی تحریک کا آغاز کیا جائے تو جو مسلم لیگ نون کی جو تیاری ہے وہ مکمل ہو۔ تو آج احسن اقبال کے درمیان یہ ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، جو میاں نواز شریف نے ان کو ضمانت ملنے پر مبارک۔ سچ کے ساتھ ڈٹے رہیں، نواز شریف کی احسن اقبال کو ہدایت۔ فیاض محمود نمائندہ اسلام آباد اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔